کہتے ہیں جی کہ عورت سے جماع کے وقت لائٹ بند کرنا ضروری ہے، کوئی ضروری نہیں ہے، آپ کی بیوی ہے آپ دیکھ سکتے ہیں، اس میں کیا اندھیرے کر دیں، یعنی اس کا معنی یہ ہوا کہ دن میں کبھی میاں بیوی نہ ملیں، پہلے اندھیرے کا انتظام کریں، پتہ نہیں کہاں تھے لوگوں نے مدرے گھڑے ہوئے ہیں۔ کہتے ہیں جی کہ عورت کو تیار کرنے کے لیے پہلے اس سے طلاق یا کوئی جنسی باتیں بالکل کرنی جائز ہیں، کیونکہ قرآن بھی یہی کہتا ہے، اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے کہ یسألونک عن المحیض قل هو اذى فاعتذروا النساء في المحیض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا جب وہ پاک ہوئے فاتوہن من حیث امرکم اللہ ان اللہ یحب التوابین ویحب المطہرین فاتو حرثکم۔ قرآن کہتے ہیں حرث اپنی کھیتی کی جگہ، تو کھیتی میں تو ہل بھی چلانا پڑتا ہے، پانی بھی لگانا پڑتا ہے، اس کی چھانٹ شکار بھی کرنی پڑتی ہے، بوٹیاں بھی مارنی پڑتی ہیں، تب بھی کھیتی ہوگی نا، تو اس لیے سب جائز ہے۔ بلکہ علماء نے یہ بھی لکھا ہے کہ اگر میاں بیوی آپس میں پیار کر رہے ہیں، طلاق کر رہے ہیں، بوس و کنار، تو یہ نفل پڑھنے سے بھی زیادہ ثواب، کیونکہ اس سے وہ زنا سے بچے گا نا، اور اگر محبت نہیں ہوگی تو وہ منہ کالا کرے گا، جہنم میں جائے گا۔ ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں، بیل کے آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے۔